الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناظرين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد للہ ثم الحمد للہ، ماہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں ہمیں نصیب ہو رہی ہیں، اور الحمد للہ ماہ رمضان المبارک کو ہم یادگار رمضان المبارک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں اپنے اعمال کا محاسبہ، اپنے رویوں میں بہتری، اپنے اخلاق اور کردار میں بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے اپنے رمضان المبارک کے روزوں کی اور عبادات کی حفاظت کی کوشش کر رہے ہیں. حضرت کرام، کوشش جاری رکھیں، اللہ تبارک و تعالی ضرور انشاءاللہ اس سال ماہ رمضان مبارک کو ہماری زندگی کا یادگار رمضان بنائیں گے. حضرت کرام، امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تجھے تو اللہ تبارک و تعالی نے اشرف المخلوقات بنایا، تجھے تو تمام مخلوقات سے افضلیت تجھے دی گئی، اور یہاں تک کہ تجھے جانوروں سے بھی افضلیت دی گئی. اب جب تجھے افضلیت دی گئی تو کم سے کم تو جانور تو نہ بن. اور پھر ارشاد فرمایا کہ اگر تمہیں جانور، اے انسان، اگر تو نے جانور ہی بننا ہے تو کم سے کم ایسا جانور بن جو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، فائدہ تو پہنچاتے ہیں. اور اس کی مثال دے کر ارشاد فرمایا کہ کم از کم گائیں، بھینس، بکری یہ بن جاؤ جو کسی کو نقصان تو نہیں پہنچاتے، فائدہ پہنچاتے ہیں. پھر فرمایا کہ اگر تم یہ نہیں بن سکتے تو ایسے جانور بن جاؤ کہ جو، یعنی کہ نہ کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں نہ کسی کو فائدہ پہنچاتے ہیں، یعنی کہ جنگل کے جانور جو انسانوں سے دور رہتے ہیں. پھر فرمایا کہ تم یہ بھی نہیں بن سکتے تو کم سے کم یہ تو نہ بنو نا، ڈنگ مارنے والے جانور، اذیت پہنچانے والے جانور، رینگنے والے، زمین پر رینگنے والے جانور، جیسے بچھو ہو گئے اور باقی کیڑے مکوڑے. البرکات ٹرسٹ کا منشور، آؤ غم سمیٹیں خوشیاں بانٹیں. البرکات ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل نے پیدائش کی خوشی سے لے کر موت کی غمی تک انسانی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یتیموں، بیواؤں، بے سہاروں، ضرورت مندوں اور سفید پوشوں کی مدد کو عبادت سمجھتے ہوئے اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے. سندھ اور بلوچستان میں البرکات ٹرسٹ آپ کی زکات، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا، اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے. ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے اسپیشل فوڈ پیکس سحر و افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے. آپ بھی اپنی زکات البرکات ٹرسٹ کو دیجیے. رابطہ کیجیے 01216677399. فرمایا کہ یہ تو نہ بنو نا، اور یہ پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث مبارکہ کو لے کر امام غزالی رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ جو میں نے پہلے رمضان مبارک میں ذکر کی تھی، کہ پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اپنے شر سے لوگوں کو بچاؤ. مسلمان کی تعریف یہی ہے کہ وہ اپنی ذات سے دوسروں کے لیے مضر نہیں ہوتا، وہ اپنی ذات سے لوگوں کے لیے نفع بخش ہوتا ہے. اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کو نفع پہنچائے. ناظرین کرام، دیکھیے، غور کیجئے کہ ماہ رمضان مبارک میں آپ اپنی ذات سے لوگوں کے لیے نفع پہنچا رہے ہیں، یا لوگوں کے لیے آپ نقصان کے باعث بن رہے ہیں؟ اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے اعزاء اقارب کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اور گھر میں میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے لیے، اور اسی طرح آس پڑوس ایک دوسرے کے لیے. ادنی کرام، اگر ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساتھ ہمیں نصیب ہو رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے رویے میں اور اپنے اخلاق میں بہتری لا رہے ہیں، تو آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مخلوق خدا کے لیے نفع بخش بنائے، اور مضر اور نقصان پہنچانے سے
ہمیں باز رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، چاہے وہ اس کا نقصان کا تعلق جانی ہو، مالی ہو، کلامی ہو، جس انداز سے بھی ہو، ہمیں اس سے اجتناب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ماہ رمضان مبارک کو اس سال ہمیں اپنی زندگی کا یادگار رمضان مبارک بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ العزیز ماہ رمضان مبارک کے 90 روزے میں ہم کیا ذکر کریں گے اور اس کے کیا خاص اعمال ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ العزیز کل کی نشست میں بات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔